बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक किताब एक इक़्तिबास। आज इस सिलसिले में मैं आपको एक किताब से इक़्तिबास पेश करूंगा जिसका नाम है कुछ यादें। ये याददाश्तें जनाब एस इनाम मंजूर साहब की। और मैं आपसे पहले जिक्र कर चुका हूँ कि उर्दू ज़बान में 3 बेहतरीन आबियाँ जो बैंकरों ने लिखी हैं, उसमें ज़ाहिर मुश्ताक यूसुफ़ी साहब की ज़रगुज़श्त पहले नंबर पे, उसके बाद अनवर अलवी साहब की किताब है जिसका नाम है सूद के ताक़ुब में, और तीसरी एक किताब जो बहुत ही बेहतरीन है जिसका नाम है कुछ यादें। मैं इसमें से आपको आज जो इक़्तिबास पढ़ के सुनाऊंगा वो एक ऑस्ट्रेलिया के किसी बिजनेसमैन के बारे में है। इस मज़मून का नाम है ऑस्ट्रेलिया से एक सेठ की आमद। आइए सुनते हैं। ये 1975 की बात है। मैं यूबीएल रावलपिंडी सिटी ब्रांच में, जो हमारी मेन ब्रांच कहलाती थी, का मैनेजर था। एक रोज मेरे नंबर 2, जिनका नाम सैयद मोहम्मद रफ़ी था, मेरे पास आए और कहने लगे, साहब एक सेठ ऑस्ट्रेलिया से आया है और बहुत ही अमीर शख्स है। वो ऑस्ट्रेलियन भेड़ों का बिजनेस करता है। उसके मुतालिक रोजाना अखबारों में इश्तिहारात भी आ रहे हैं। तमाम बैंकों के जोनल चीफ और सीनियर अफसरान उससे मिलने रोजाना जाते हैं और वो लाखों रुपए के एलसी खुलवा रहा है। आप भी चलिए उससे मिलकर आते हैं। मैंने कहा 1-2 रोज बाद जाएंगे, जब तक सूरत हाल भी वाज़ेह हो जाएगी। जिस तरह से अखबारों में इश्तिहारात की भरमार थी, न जाने क्यों मुझे अजीब सा लग रहा था। अचानक आते ही हर अखबार में तेजी से इश्तिहारबाजी, कुछ गैर मामूली सी बात थी। 2 रोज के बाद मिस्टर रफी फिर मेरे पास आए और कहने लगे, साहब आप क्यों नहीं उस सेठ से मिलने जाते हैं? बहुत देर हो जाएगी और दूसरे बैंक वाले बिजनेस ले जाएंगे। इसके साथ ही मुझे बताए बगैर हमारे जोनल ऑफिस के इंचार्ज मिस्टर एसएम खलील को बताया कि मैंने इनाम साहब से 2-3 मरतबा कहा है, लेकिन वो कहते हैं कि 1-2 रोज में चले जाएंगे इस सेठ को मिलने। खलील साहब, जिनका ताल्लुक मद्रास से था, निहायत शरीफ इंसान थे। मुझ पर बहुत शफकत करते थे और वो मुझसे खुश भी थे। अक्सर हेड ऑफिस तक मेरी तारीफ किया करते थे। उनका फोन आ गया। कहने लगे, मिस्टर इनाम क्या बात है, इस शख्स से क्यों नहीं मिलने गए आप अभी तक? कल सुबह 10 बजे मैं भी आ जाऊंगा, फिर हम सब उससे मिलने के लिए जाएंगे। मैंने कहा, अच्छा सर, बहुत अच्छी बात है। उस शख्स ने सैटेलाइट टाउन में किराए पर एक मकान ले रखा था। हम लोग ठीक 10 बजे उससे मिलने रवाना हो गए। तकरीबन 10:30 बजे करीब हम उसके बंगले के बाहर पहुंचे तो देखते क्या है कि एक गार्ड के बजाय 2 बंदूकों वाले गार्ड गेट पर खड़े हैं। उन्होंने बजाय हमसे कुछ पूछने के बहुत जोर से हमें सलूट किया। खलील साहब बहुत इंप्रेस हो रहे थे और मेरा हाथ पकड़ पकड़ कर दबाते और कहते, देखा मिस्टर इनाम, कितना बंदोबस्त है। लेकिन इसके बरक्स मैं कुछ और ही सोच रहा था। जैसा फिल्मों में होता है, धोखेबाज किस्म के लोगों पर असर डालने के लिए इस किस्म के जाहो जलाल का मुजाहरा करते हैं। जब हमारी गाड़ी बंगले के अंदर गई तो बरामदे में एक खूबरू लड़की हमारे इस्तकबाल के लिए खड़ी थी। उसने आकर गाड़ी का दरवाजा खोला। हम लोग नीचे उतर कर अंदर की तरफ चल पड़े। जब अंदर की तरफ दरवाजे में दाखिल हुए तो वो लड़की जो हमारे साथ थी वापस हो गई और एक दूसरी दराज कद लड़की ने हमें वेलकम किया और एक कमरे में बैठा दिया और हमसे पूछा कि चाय या कॉफी। खलील साहब बोले कॉफी। जब वो लड़की कमरे से बाहर निकली तो खलील साहब तो खुशी से फूले नहीं समा रहे थे और वो बार बार कहते थे, मिस्टर इनाम, देखा शख्स शान। लेकिन मेरे शकूक में हर लम्हा इजाफा होता जा रहा था। जब हम लोगों ने कॉफी पी ली तो वो लड़की हमें एक और कमरे में ले गई और कहने लगी, आप यहां तशरीफ रखिए, सेठ साहब के पास अभी कुछ लोग और बैठे हैं, अभी आपको बुलवा लिया जाएगा। अब एक तीसरी बहुत ही खूबरू लड़की नमूदार हुई और कहने लगी, बी कंफर्टेबल, आप लोग क्या पियेंगे? हमने कहा, हमने कॉफी पी ली है, अब कुछ नहीं चाहिए। लेकिन थोड़ी देर में जूस आ गया। खलील साहब अपनी कुर्सी पर बैठे इतने हिल रहे थे जैसे कुछ अजीब होने वाला है। अंदर से सेठ के बोलने की आवाजें आने लगी, मैं इतने पैसे कहां से लाऊं? मैंने $10 लाख अमेरिका भिजवाया है, 12 लाख पाउंड ऑस्ट्रेलिया भेजा है, इंग्लैंड में मेरे बैंकर जल्दी 15 लाख पाउंड मुझे पाकिस्तान भेज देंगे तो मैं यतीम बच्चों के फंड के अलावा एक नया हॉस्टल भी बनवा दूंगा। अब तो खलील साहब काबू से बाहर हो रहे थे। मुझे कहने लगे, हमें इनसे बहुत बिजनेस मिलेगा,
میں خاموش رہا. کچھ دیر بعد ہمیں اندر سے بلاوا آ گیا. ہم اس کمرے میں داخل ہو گئے جن میں سیٹھ بیٹھا ہوا تھا. یہاں سب سے بڑی حیرانی کی بات یہ تھی کہ سیٹھ خود تو اندھیرے میں بیٹھا ہوا تھا اور وزٹرز کے اوپر لائٹ پھینکی ہوئی تھی، جیسے فلم بازی میں کے این سنگھ نے، جو اس فلم کے ایک بہت بڑے جوا خانے اور کلب کا مالک تھا. ہم لوگ بیٹھ گئے. اس کی ٹیبل پر بجائے 1 2 کے 6 عدد فون رکھے ہوئے تھے. میں نے جب اتنے فون دیکھے تو میرے شکوک حقیقت کا روپ دھارنے لگے. مجھے تو یہ شخص بہت بڑا فراڈ دکھائی دے رہا تھا، لیکن خلیل صاحب کی کیفیت کچھ اور تھی. وہ بہت زیادہ امپریس دکھائی دے رہے تھے. بمشکل میں نے سیٹھ کی شکل دیکھی. وہ بے حد کالا تھا اور خاصا موٹا تھا. ہر 1 منٹ کے بعد ٹیلی فون کی گھنٹی بجتی. وہ ہیلو کے بعد کہتا، نیو یارک، میں نے ایل سی کھلوا دیا ہے، آپ کو 1 کروڑ روپے جلد مل جائے گا. پھر گھنٹی بجتی تو کہتا، ہیلو بامبے، میں نے 70 لاکھ روپے بھیج دیا ہے. پھر کبھی آسٹریلیا اور کبھی انگلینڈ سے بات ہوتی. ان دنوں ٹیلی فون کا نظام اتنا ایڈوانس نہ تھا کہ ہر 2 منٹ میں آپ کو دنیا کے ہر ملک سے ملایا جا سکتا. ایک ملک میں بات کرنے کے لیے گھنٹوں انتظار کرنا پڑتا تھا. سب سے عجیب بات جو میں نے محسوس کی وہ یہ تھی کہ ہر بار گھنٹی کی آواز ایک ہی جیسی ہوتی تھی. جو میرے اندازے کے مطابق اس سیٹ نے اپنے پاؤں کے پاس ایک بٹن لگا رکھا تھا. جب وہ پاؤں سے پریس کرتا تو فون کی گھنٹی بج اٹھتی. میرا اندازہ 100% درست تھا. کچھ دیر ہم اس کے پاس بیٹھے تو سیٹ کہنے لگا، ابھی میرے پاس کینیڈین ڈیلیگیشن آ رہا ہے، اس کے کچھ لوگ یورپ سے آ رہے ہیں، ابھی میں بہت مصروف ہوں، پھر کبھی آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی. ہماری واپسی بھی اسی طرح پروٹوکول سے ہوئی. جب لوگ گاڑی میں آ کر بیٹھ گئے تو خلیل صاحب نے مجھ سے کہنے لگے، مسٹر انعام، ناؤ ٹیل می. میں نے کہا، صاحب مجھے کچھ ٹھیک نہیں لگ رہا ہے. وہ ایک دم کہنے لگے، واٹس رانگ ود یو. میں نے جواب دیا، ویٹ اینڈ سی. خلیل صاحب نے ہم دونوں کو ہمارے آفس سے اتارا اور پھر وہ زونل آفس چلے گئے. دوسرے دن سیٹھ کا آدمی ہمارے بینک کا اکاؤنٹ اوپننگ فارم لینے آ گیا، جو میرے نمبر 2 نے دے دیا. کچھ دیر بعد وہ فارم لے کر آ گیا. فارم تو اوپر ہو چکا تھا مگر انٹروڈکشن نہ تھی. اس کے ساتھ میں 50,000 کا ایک ڈرافٹ تھا جو پشاور سے بنا ہوا تھا. جمع کرانے کے لیے اس شخص نے دے دیا. میرے نمبر 2 نے اکاؤنٹ کھول دیا اور ڈرافٹ بھی جمع کر لیا، جس کی ایڈوائس آ چکی تھی. شام کے وقت فارم میرے پاس اپروول کے لیے بھیجا گیا تو میں نے رفیع سے کہا، اس پر تو انٹروڈکشن نہیں ہے، میں اپروو نہیں کر سکتا. رفیع نے کہا، آپ کر دیجئے، بہت بڑا اکاؤنٹ آئے گا. میں نے کہا، نہیں، میں نہیں کروں گا. دوسرے روز سے 2 اور 4 ہزار کے چیک آنے شروع ہو گئے. کسی کی تنخواہ، کسی فرنیچر والے کے فرنیچر کا کرایہ، کسی الیکٹریشین کے نام کا. اس طرح 3 روز کے اندر 50,000 روپے ختم ہو گئے. میرے پاس رفیع آئے اور کہنے لگے کہ سیٹ کا مینیجر آیا اور کہہ رہا ہے کہ ہمارے کچھ پیسے ہانگ کانگ سے آنے والے ہیں، آپ ہمیں 2 لاکھ کا اوور ڈرافٹ دے دیجئے. ہمارے سیٹ کے 15-20 لاکھ آنے ہی والے ہیں. میں نے کہا، میں 1,000 بھی نہیں دوں گا. رفیع نے اس مینیجر کو بتایا کہ ہمارے مینیجر صاحب اوور ڈرافٹ نہیں دے رہے ہیں. وہ اٹھا اور سیدھا خلیل صاحب پاس چلا گیا. خلیل صاحب کا مجھے فون آیا. کہنے لگے، مسٹر انعام، آپ کیا کر رہے ہیں؟ ایک تو اس سیٹ کے اکاؤنٹ پر آپ نے انٹروڈکشن نہیں ڈالا اور آپ اس کو ایکوموڈیٹ بھی نہیں کر رہے ہیں. بینک کو اس اکاؤنٹ سے بہت فائدہ ہوگا. میں نے ان سے کہا، سر، میں انٹروڈکشن بھی نہیں دوں گا اور ایڈوانس بھی نہیں دے سکتا. اور ساتھ ہی میں نے ان سے کہا کہ آپ کے پاس حاضر ہو کر اپنے تحفظات بیان کرتا ہوں. وہ خاموش ہو گئے. خلیل صاحب نے مجھ سے کہا کہ انٹروڈکشن کے کالم میں آپ میرا نام لکھ دیجئے. میں نے ایسا ہی کیا. دوسرے روز سیٹ کے اکاؤنٹ اپنے پاس منگوایا تو دیکھا اس میں 230 روپے پڑے ہوئے تھے. میں نے رفیع سے کہا کہ یہ اکاؤنٹ کلوز کر کے اس رقم کا پیمنٹ آرڈر بنا کر سیٹ کو بھیج دیں. رفیع نے ایسا ہی کیا. جب وہ پیمنٹ آرڈر سیٹ کو ملا تو وہ بہت ناراض ہوا. اس نے خلیل صاحب کو بھی فون کیا اور کہا کہ آپ کا مینیجر میرے ساتھ کیا کر رہا ہے. خلیل صاحب نے فوراً مجھے فون کیا اور کہا کہ آپ فوراً میرے پاس آئیے. میں زونل آفس چلا گیا. جب میں ان کے دفتر پہنچا تو خلیل صاحب کہنے لگے، آپ کیا چاہتے ہیں اور ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ تو میں نے کہا، سر، جہاں تک میں اس شخص کو سمجھ پایا ہوں وہ بہت بڑا فراڈ ہے اور سب کو بیوقوف بنا رہا ہے.
خلیل صاحب چند لمحوں کے لیے خاموش ہو گئے اور کہنے لگے، دیکھتے ہیں۔ خدا کی قدرت دیکھیے کہ دوسرے روز انگریزی کے تمام اخباروں میں یہ ہیڈ لائن تھی، دی مین واز فراڈ۔ اسی طرح اردو اخبار میں بھی جہاں سیٹ کے اشتہار چھپا کرتے تھے، اس اخبارات میں بھی اسی قسم کے مضامین چھپے تھے کہ سیٹ راتوں رات فلائی کر کے کسی دوسرے ملک بھاگ گیا۔ میں نے وہ اخبارات اٹھائے اور سیدھا خلیل صاحب کے پاس پہنچ گیا۔ خلیل صاحب نے مجھے گلے لگا لیا اور کہا کہ انعام، مجھے معاف کر دینا اگر میں نے تمہارے ساتھ کوئی زیادتی کی ہو۔ پھر وہ انگریزی میں بولے، یو سیوڈ آور بینک۔ تو جناب یہ تھی اس آسٹریلین سیٹ کی کہانی جو یہاں پہ بھیڑوں کا کاروبار کرنے پنڈی میں آیا تھا۔ یہ کردار تھوڑے تھوڑے عرصے کے بعد آتے رہتے ہیں اور لوگ ان کے ہاتھوں بیوقوف بنتے رہتے ہیں۔ بات دراصل یہ ہے کہ آسمان پہ جو پرندے اڑتے ہیں ان کو زمین پہ دانے نظر آتے ہیں، مگر دانوں کے اوپر جال بچھا نظر نہیں آتا ہے۔ آدمی اگر دھوکہ کھاتا ہے تو صرف اور صرف اپنی لالچ، اپنی طمع کی وجہ سے دھوکہ کھاتا ہے۔ یا چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔